अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम मेरा जिक्र आम करो, मैं तुम्हारा जिक्र आम करूंगा। तुम्हारा जिक्र आम करने से यहाँ पे मतलब ये है कि अगर हम अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, अल्लाह ताला के जिक्र और अस्कार को हर वक्त अपनी जुबान पर रखते हैं, अल्लाह ताला की तबलीग करते हैं, यानी अल्लाह ताला के दीन की तबलीग करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारी इज्जतों में भी इजाफा करता है, इसमें कोई शक नहीं। अल्लाह उस इंसान को भी इज्जत से, बुलंदी से नवाजता है, तरक्की से नवाजता है, उसके रिज्क में इजाफा करता है, जो अल्लाह ताला का नाम लेता रहता है, जो अल्लाह ताला का जिक्र करता है और इस जिक्र को आम करता है, दूसरे लोगों तक भी पहुंचाता है। और अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मेरा जिक्र बहुत बड़ा है। और शायद यही वजह है कि हमारे रिस्क में इजाफा इसीलिए नहीं होता, या हमारी दौलत जो है वो हमारे पास इसीलिए नहीं ठहरती क्योंकि हम अल्लाह का जिक्र नहीं करते। हमारी जिंदगियों में बरकत नहीं है, हमारे रिस्क में बरकत नहीं है, हमारी आमदनियों में बरकत नहीं है, क्योंकि हम अल्लाह ताला के रिस्क से फायदा तो उठा रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला का जिक्र जो है वो आम नहीं करते, उस जिक्र से हम गाफिल हैं। हम अगर इकट्ठे भी बैठते हैं तो हम यही करते हैं कि दुनिया का तो जिक्र करते रहते हैं, दुनिया की हम हर बात करते हैं, दुनिया के नफा और नुकसान की बात करते हैं, लेकिन आखिरत के नफा नुकसान की बात नहीं करते। हम आपस में ये बात नहीं करते कि हम अपने आखिरत में क्या लेकर जा रहे हैं, हमने आज सारे दिन में अल्लाह ताला को खुश करने के लिए क्या क्या काम किए हैं, या उसका क्या जिक्र किया है, क्या जिक्र अस्कार किए हैं, हम इस बारे में बात नहीं करते। और शायद यही वजह है कि हमारे घरों में बेबरकती है। जो सबसे ज्यादा मुझे मैसेजेस रिसीव होते हैं उनमें सबसे ज्यादा बात यही की जाती है कि हमारे रिस्क में बरकत नहीं है, हमारा जो रिस्क है, कुछ ऐसी दुआ बता दें कि अल्लाह ताला हम पर रिस्क के दरवाजे खोल दे, हमारी जो आमदनियां हैं उनमें बरकत आ जाए, उनमें इजाफा हो। और मैं सिर्फ एक ही बात कहती हूँ कि अल्लाह ताला के जिक्र को आम करें, और ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला का जिक्र अपने घरों में भी आम करें और करते रहें जब आपके पास वक्त होता है। अगर वक्त नहीं भी है, आप अपने कामों में मशगूल हैं, लेकिन आपकी जुबान जो है वो उस वक्त जामिद है, तो आप कोशिश करें कि आपकी जुबान जो है वो अल्लाह ताला का जिक्र करती रहे। कुछ ना कुछ जरूर पढ़ते रहें, छोटी सी छोटी दुआ पढ़ते रहें, जो भी आपको आता है वो आप पढ़ते रहें, इस्तगफार करते रहें, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके रिस्क में इजाफा करेगा। आज मैं आपको एक ऐसी दुआ बताने लगी हूँ जिससे अल्लाह ताला आपके रिस्क में इजाफा फरमाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह ताला आपके रिस्क के दरवाजे खोलेगा इंशाल्लाह। और जैसा कि ये रजब का महीना है, रजब के महीने में अगर आप अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला आपको कामयाबी अता करता है, आपके रिस्क में मजीद इजाफा करता है, क्योंकि ये महीना अल्लाह ताला ने इसीलिए रखा है कि आप इसमें आप अपने गुनाहों की माफी मांगें और इसके अलावा अल्लाह ताला से अपने रिस्क में कुशादगी मांगें। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि कोई इंसान अगर एक बार ये दुआ पढ़ लेता है तो मैं उसके लिए जन्नत में एक दरख्त लगा देता हूं, और उस दरख्त के ऊपर इतने फल हैं कि अगर वो इंसान एक फल को तोड़कर खाएगा तो उसकी जगह एक नया फल निकल आएगा, यानी वो फल कभी खत्म नहीं होंगे। और वो फल इतने लजीज हैं, इतने मीठे हैं कि उससे मिलता जुलता फल इस दुनिया में मौजूद नहीं है। और इंसान खाता रहेगा तो कभी सेर ना होगा, यानी उसका दिल नहीं भरेगा। इस दुआ में इतनी ताकत है, इतनी पावर है कि सिर्फ एक बार पढ़ने की ही इतनी फजीलत है। और इस तस्बीह को तस्बीह मलाइका भी कहा जाता है। जी हाँ, इसका एक नाम तस्बीह मलाइका भी है। और क्या है वो, अब मैं आपको बताने लगी हूं। वो कलिमात हैं सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। ये ऐसे पावरफुल और ऐसे अनोखे कलिमात हैं कि अल्लाह ताला के अर्श पर लिखे जाते हैं। कोई इंसान इसे एक बार भी पढ़ता है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहुल अलीयुल अज़ीम, तो समझ लें कि उस इंसान ने जन्नत के अंदर अपना एक फलदार दरख्त लगा लिया। कोई इंसान 10 बार इसे पढ़ता है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहुल अलीयुल अज़ीम, तो समझे उसने जन्नत में अपना एक महल खड़ा कर लिया। इस तस्बीह को अपना मामूल बना लें कि ये आपने पढ़नी है, चाहे किसी भी नमाज के बाद, किसी भी फर्ज नमाज के बाद, तहज्जुद के बाद, किसी भी नवाफिल नमाज के बाद अगर आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो लाजमी पढ़ें। जितनी भी दफा पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं, खुला पढ़ना चाहते हैं खुला पढ़ें, 10 बार पढ़ना चाहते हैं 10 बार पढ़ें, 100 बार तस्बीह पर पढ़ना चाहते हैं 100 बार पढ़ें। कोई शर्त नहीं है कि आपने इतनी पढ़नी है, इतनी नहीं पढ़नी। मैंने बहुत से गाफिल लोगों को ये भी कहते सुना है कि जी ये तस्बीह जो है ना, ये जो लफ्ज हैं बड़े गर्म होते हैं, बड़े जलाली होते हैं, इनको पढ़ने से पता नहीं क्या कुछ हमें होना शुरू हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं है,
ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس میں صرف چھوٹا سا جو مسئلہ ہوتا ہے جو کہ ایک سائنٹیفک ایشو ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں کہ کیا پرابلم ہوتی ہے. دراصل لوگ جب تسبیحات شروع کرتے ہیں یا وظائف شروع کرتے ہیں یا عمل شروع کرتے ہیں تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ کثرت سے چونکہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پڑھنے کے دوران وہ لٹرلی اس مقدار میں سانس نہیں لیتے. انہیں چاہیے کہ بیچ میں وہ تھوڑا گیپ لیں، سانس لیں، پانی پئیں، وہ یہ کام نہیں کرتے. تو چونکہ جو ہمارا دماغ ہوتا ہے، ہمارے جو برین ہوتا ہے، اس کو آکسیجن کی بہت ضرورت ہوتی ہے، اور کئی بار آپ پڑھتے پڑھتے سانس کی مقدار کم لے رہے ہوتے ہیں تو آکسیجن ہمارے ذہن تک، ہمارے دماغ تک نہیں پہنچتا، جس کی وجہ سے ہمیں چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، ہالیوسینیشنز شروع ہو جاتے ہیں، یا ہمیں ایسے لگتا ہے ہمارا دل گھبرا رہا ہے، ہماری طبیعت خراب ہو رہی ہے. تو جب آپ کوئی بھی وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں، کوئی کلمات ادا کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ذکر کر رہے ہوتے ہیں، تسبیح کر رہے ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ بیچ میں آپ کچھ گیپ لیں. آپ آہستہ آہستہ پڑھیں، بہت سپیڈ سے نہ پڑھیں. آپ سانس لیں باقاعدہ مقدار میں، جتنا ہماری جسم کو سانس لینے کی آکسیجن کی بہت ضرورت ہوتی ہے. پانی پیتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ اس طرح کے مسائل نہیں ہوں گے. تو باقی یہ کہہ دینا کہ رجت طاری ہو جاتی ہے اور جلالی ہوتا ہے، گرم لگتا ہے وغیرہ وغیرہ، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے اتنے پاک اور مبارک کلمات ہیں کہ ان کے لیے کہا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے عرش پر لکھے ہوئے ہیں. اور خود سوچیں کہ اگر آپ ان فضائل کی تسبیح کرتے ہیں اور آپ ان کو ادا کرتے ہیں جن کے لیے کہا گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے عرش پر لکھے ہوئے ہیں، تو آپ کو کتنے فضائل اور کتنی برکات سے اللہ تعالیٰ نوازے گا. اللہ تعالیٰ اپنے سب سے پہلے جو اللہ تعالیٰ اپنا فضل کرتا ہے انسان کے اوپر، وہ رزق کے دروازے کھولتا ہے. دوسرا فضل یہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کرتا ہے. تیسرا یہ کرتا ہے کہ اس انسان کے درجات کو بلند کرتا ہے، اس کو عزت دیتا ہے، احترام دیتا ہے، دنیا میں بھی اس کی عزت اور وقار میں اضافہ کرتا ہے. آخرت میں تو انسان نے اپنا سامان تیار کر ہی لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو خوش و خرم رکھتا ہے، دنیا میں بھی اس کو بے پناہ عزت سے نوازتا ہے. اور یہ وہ عزت نہیں ہوتی جو لوگ ڈر کے آپ کی عزت کرتے ہیں. کئی بار کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غلط طریقے سے اپنی عزت کروا رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ سمجھ لیں کہ یہ عزت اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے پیدا کرے گا. ایک اور بہت زبردست پوائنٹ جو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ یہ تسبیح ملائکہ پڑھنے سے، یہ کلمات ادا کرنے سے، ایک اور بہت زبردست پوائنٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں. آپ جانتے ہیں کہ یہ جو تسبیح ملائکہ ہے اور یہ جو کلمات ہیں، یہ ادا کرنے سے آپ کے جسم کے اوپر کیا فرق پڑے گا؟ آپ کے جسم پر یہ فرق پڑے گا کہ آپ کی باڈی پازیٹیو ریڈیشن، پازیٹیو انرجی کو ریلیز کرتی ہے. یہ پازیٹیو انرجی آپ کے روزمرہ کے کاموں کے لیے، آپ کے مثبت سوچنے کے لیے، آپ کے دوسرے لوگوں کے ساتھ ریلیشن شپس قائم رکھنے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. ان پازیٹیو ریڈیشنز کو جب آپ ایمٹ کرتے ہیں، جب یہ پازیٹیو ریڈیشنز آپ کے باڈی میں سے نکلتی ہیں، تو آپ کے جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی اس کا پازیٹیو مثبت اثر ہوتا ہے. وہ آپ کو احترام اور عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کیونکہ ان کو آپ سے پازیٹیو وائبز مل رہی ہوتی ہیں. اور یہ ساری وجہ ہے کہ کس طرح سے لوگ آپ کا عزت و احترام کریں گے، کیونکہ یہ کلمات پازیٹیو انرجی ریلیز کرتے ہیں. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. بہت سارے فیکٹس ہیں اس تسبیح کو لے کر، اس کلمات کو لے کر. ایک فیکٹ یہ بھی ہے کہ جیسا کہ میں نے بتایا ہے آپ کو کہ اسے تسبیح ملائکہ بھی کہتے ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ جو ملائکہ ہیں، یعنی جو فرشتے ہیں، وہ یہ تسبیحات کرتے رہتے ہیں دن اور رات. ان ورڈز کو، ان الفاظ کو پڑھتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العلی العظیم دہراتے رہتے ہیں. اس لیے بھی اسے تسبیح ملائکہ کہا جاتا ہے، یعنی فرشتوں کی تسبیح، ملائکہ کی تسبیح. اور اگر ایک انسان، ایک عام انسان اس تسبیح کو پڑھتا ہے تو خود سوچیں کہ آپ کس قدر پاورفل عمل کر رہے ہیں، کتنا آپ کے اوپر اس کا اثر ہوگا، آپ کی زندگیوں پہ اثر ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول کرے گا، اللہ تعالیٰ اپنے رزق کے دروازے انشاءاللہ کھولے گا، آپ کی دولت میں اضافہ کرے گا انشاءاللہ. اور جیسا کہ یہ پازیٹیو ریڈیشنز کو ایمٹ کرتی ہے، آپ کے جسم پہ اس کا جو سب سے بڑا ایک اثر یہ بھی ہو رہا ہے کہ آپ بیماریوں سے دور رہیں گے انشاءاللہ. کیونکہ جب ہماری باڈی پازیٹیو سٹیٹ میں رہتی ہے تو وہ ایک طرح سے آپ یہ سمجھ لیں کہ انفیکشنز کے اگینسٹ لڑتی ہے. نیگیٹو انرجی، یعنی وہ انرجی جو ہمیں باہر سے ہمارے جسم پر آتی ہے اور ہمیں بیماریوں میں مبتلا کرتی ہے، ہمارے جسم کی پازیٹیو انرجی اس سے فائٹ بیک کرے گی، اور انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے، آپ تندرست رہیں گے، توانا رہیں گے. رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے کو آپ نے بہت اچھے سے یوٹیلائز کرنا ہے. جتنی بھی تسبیحات یا ذکر اذکار میں اپنی ویڈیوز میں بتا رہی ہوں، کوشش کریں کہ انہیں آپ اپنی زندگیوں کا، اپنے آج کل کے خاص طور کے دنوں کا حصہ ضرور بنائیں، کیونکہ اس دنیا کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے آخرت کو بھی حاصل کرنا ہے انشاءاللہ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیر.